मॉडर्न बोर्जुआ सोसाइटी में यूं तो बहुत से स्कैम पाए जाते हैं। कुछ इजी लोड वाली सभा के लेवल के बेज़रर से होते हैं, तो कुछ बड़े लेवल के होते हैं, जैसे कि मोटिवेशनल स्पीकर्स। मोटिवेशनल स्पीकर्स का तरीक़ा वारदात ये होता है कि ये आपको किसी एथलीट की कहानी सुनाएंगे जो भरपूर मेहनत के साथ वर्ल्ड चैंपियन बनने में कामयाब हो गया, या कोई ऐसा एथलीट जिसके साथ कोई हादसा हुआ और वो फिर भी अपनी लगन और मेहनत की वजह से मुकाबला जीतने में कामयाब हो गया, या कोई ऐसा बिजनेसमैन जिसको 1980 में किसी बैंक ने कर्जा देने से इनकार किया और आज वो उस बैंक का मालिक है। जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स को मैंने सुना है, उनकी गुफ्तगू का हासिल कलाम ये होता है कि अपना पैशन फॉलो करो, कामयाबी इसी में है। और कामयाबी से उनकी मुराद एंटरप्रेन्योरशिप या आर्ट या स्पोर्ट्स वगैरह में कामयाबी हासिल करना होता है। चुरन फरोशी से कतई नज़र अगर आदादो शुमार की बात की जाए तो रिसर्च के मुताबिक 75% वेंचर स्टार्टअप्स नाकाम हो जाते हैं। उनमें से 50% शुरू के 5 साल में ही नाकाम हो जाते हैं। ये तो बड़े कारोबार की बात हो गई जो वेंचर कैपिटल से स्टार्ट होते हैं। अब छोटे बिजनेस की बात कर लेते हैं। अमेरिकी ब्यूरो ऑफ लेबर स्टैटिस्टिक्स के आदादो शुमार के मुताबिक 20% छोटे कारोबार शुरू के 2 सालों में नाकाम हो जाते हैं, 45% शुरू के 5 साल में, 65% शुरू के 10 साल में, और सिर्फ 25% नए बिजनेस ऐसे होते हैं जो 15 साल या उससे ज़्यादा चलते हैं। ये बात याद रहे कि ये 1990 की दहाई से अब तक के आदादो शुमार हैं। अगर इसको सन 2000 या 2005 से शुरू किया जाए तो नाकामी के आदादो शुमार और ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि उसमें ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस का इम्पैक्ट ज़्यादा आएगा। ऐसे में अगर कोई शख्स आपको यकीन दिलाने की कोशिश करे कि आप जो भी काम करते हैं वो छोड़कर कारोबार करना शुरू कर दें और अगले मुकेश अंबानी आप ही हैं, तो ऐसा शख्स सिर्फ आपको अपने इवेंट की टिकट बेचने की कोशिश कर रहा है। उसकी बातों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। अपने पैशन को फॉलो करो और स्पोर्ट्स, आर्ट, म्यूजिक, फिल्म, जिस चीज का भी शौक है उसकी तरफ जाओ। ये बात सुनने में तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मसला ये है कि हम जिस मुल्क में रहते हैं वहां पर रियासत की तरफ से किसी भी किस्म की सोशल सिक्योरिटी मुयस्सर नहीं है। आपको अपने इलाज से लेकर बच्चों की तालीम, मकान का किराया और बुढ़ापे की पेंशन तक हर चीज का बंदोबस्त खुद ही करना है। अगर तो ये कोई ऐसा मुल्क होता जहां मियारी इलाज मुफ्त होता, मियारी तालीम मुफ्त होती, घर बनाना मुश्किल काम ना होता, तो फिर तो ऐसा बिल्कुल मुमकिन था कि लोग आर्ट और स्पोर्ट्स की तरफ जाते और वो फाकों का शिकार ना होते। लेकिन यहां ऐसा नहीं है। यहां नेशनल लेवल के क्रिकेटर के अलावा हर एथलीट, हर आर्टिस्ट कोई आरामदेह जिंदगी नहीं गुजारता, बल्कि माली मुश्किलात का शिकार रहता है। यहां लियारी का कोई बॉक्सर, ख्वाह वो कितना भी अच्छा हो, कितने ही ओलंपिक मेडल जीत चुका हो, माइक टायसन,
یا محمد علی نہیں بن جاتا، بلکہ گزر اوقات کے لیے کوئی نہ کوئی دوسرا کام بھی کرتا ہے اور آخر کار گمنامی کی موت مر جاتا ہے۔ ویسے تو موٹیویشنل سپیکرز سب جگہ ہی فراڈ ہیں، لیکن پاکستانی اور انڈین موٹیویشنل سپیکرز کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہ ویسٹرن موٹیویشنل سپیکرز کو کاپی کرتے ہیں اور ویسٹرن ایتھلیٹس اور انٹرپرینورز کی مثالیں دیتے ہیں، اور یہ فرق بھول جاتے ہیں کہ ان کے حالات میں اور ہمارے حالات میں بہت فرق ہے۔ امریکہ میں ایسا بالکل ممکن تھا کہ ولیم ڈورنٹ اپنی یونیورسٹی کی نوکریاں چھوڑ کر کل وقتی رائٹر بن جائے اور اس کی کتابیں اتنی فروخت ہوں کہ اس سے وہ ایک اچھی زندگی گزار سکے۔ یہاں ایسا نہیں ہے، یہاں بڑے سے بڑا رائٹر بھی منٹو جیسے حالات میں زندگی گزارنے پر مجبور ہوگا اگر وہ لکھنے کے علاوہ کوئی دوسرا کام نہیں سیکھے گا۔ ساؤتھ ایشیا میں ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کا بچہ کلاس میں ٹاپ کرے اور ڈاکٹر انجینئر کے علاوہ کچھ بھی نہ بنے، اور ایسی خواہش کی ایک وجہ ہے، وہ جانتے ہیں اگر ان کا بچہ آرٹ، سپورٹس یا کسی بھی غیر روایتی فیلڈ میں جائے گا تو زیادہ امکان اسی بات کا ہے کہ وہ رل جائے گا۔ قصوروار برصغیر پاک و ہند کے والدین بھی نہیں ہیں، بلکہ یہاں موجود حالات و نظام اصل قصوروار ہے۔ ہر سوسائٹی اور ہر زمانے کے حالات مختلف ہوتے ہیں۔ ایک سوسائٹی یا زمانے کے حالات کے مطابق دوسری سوسائٹی یا زمانے میں عمل نہیں کیا جا سکتا۔ اگر میں پاکستان بھر کے ریسٹورانٹ سٹاف کو جمع کر کے ان کو نریندر مودی کا قصہ سناؤں کہ ایک چائے والا بھی ملک کا وزیر اعظم بن سکتا ہے اگر وہ سیاست میں محنت کرے، لیکن ایسی باتیں کرنا محض لوگوں کو دھوکہ دینا ہے۔ انڈین سیاست الگ ہے، وہاں کانگریس کے علاوہ دیگر مین سٹریم جماعتوں میں ایسا ممکن ہے، لیکن پاکستانی سیاست میں ایسی کسی چیز کا تصور نہیں پایا جاتا۔ یہاں جو بھی کسی مین سٹریم سیاسی جماعت میں حصہ لے گا وہ ساری زندگی زندہ آباد مردہ آباد کے نعرے ہی لگائے گا، اور اگر پیسے والا ہوگا تو زیادہ سے زیادہ کاؤنسلر، ایم پی اے یا ایم این اے بن جائے گا، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اگر کوئی اپنی ویٹر کی نوکری چھوڑ کر یہ سوچ کر سیاست میں کود پڑے کہ نریندر مودی وزیر اعظم بن سکتا ہے تو میں کیوں نہیں، تو وہ غلط فیصلہ کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی کسی موٹیویشنل سپیکر کے جھانسے میں آ کر یہ سوچنے لگ جائے کہ اگلا بل گیٹس، مارک زکربرگ یا ایلون مسک وہی ہوگا، تو وہ محض ایک فراڈ کے ہاتھوں بے وقوف بن رہا ہے۔ کیونکہ جس طرح نریندر مودی کا وزیر اعظم بننا ایک استثنائی کیس ہے، ایسے ہی یہ سب بھی استثنائی کیسز ہیں، نارم نہیں ہیں۔ کیپٹلزم کا اصول ہے، اس میں فرسٹ موور کو ہمیشہ ایڈوانٹیج ہوتا ہے اور وہ مونوپلی کی طرف جاتا ہے۔ بل گیٹس نے اس وقت آپریٹنگ سسٹم بنا لیا جب دنیا ڈاس پر چلتی تھی، تو وہ آگے بڑھ گیا۔ اب اگر کوئی ایسی کوشش کرے گا تو وہ مائکروسافٹ یا ایپل وغیرہ کو پیچھے نہیں چھوڑ سکے گا۔ ہاں، یہ ممکن ہے کہ کوئی پروگرامر کوئی اچھی ایپ بنا لے تو بڑی کمپنیز اس کی ایپ کو خرید لیں، لیکن یہ امکان سوچ کر کہ میں اپنا کام چھوڑ کر پروگرامنگ سیکھنی شروع کر دوں تو یہ میرے لیے ایک غلط فیصلہ ہوگا۔ عامل اور جھاڑ پھونک والے فیوڈل سوسائٹی کا فراڈ تھے،
تو موٹیویشنل سپیکرز اور مختلف قسم کے گرو ماڈرن کیپٹلسٹ سوسائٹی کا فراڈ ہیں۔ اس تحریر کے مصنف کا نام معلوم نہیں ہے، لیکن اس تحریر کو ہم تک جناب صوبان احمد نے پہنچایا ہے۔